الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين صدق الله العظيم معز سامعین کرام, تعمیر مسجد نبوی کے عنوان پر گزشتہ جمعہ آپ حضرات کے سامنے کچھ کلام کیا گیا تھا اور جہاں بات رکی تھی وہاں سے انشاءاللہ آج آگے بڑھنا ہے. اللہ تبارک و تعالی کہیں صحیح بات کو قبول فرما لے. ہماری بات یہاں تک پہنچی تھی کہ اسی مسجد کی تعمیر میں خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی شریک تھے اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین اینٹیں اٹھا اٹھا کر لاتے تھے اور ساتھ میں آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اینٹیں اٹھا اٹھا کر لا رہے تھے. ان اینٹوں کو اٹھا کر لانے والوں میں ایک صحابی رسول حضرت عثمان ابن مذعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے. وہ فطری طور پر نظیف الطبع تھے, یعنی کہ ان کی فطرت کے اندر صفائی و ستھرائی رکھی ہوئی تھی. اس لیے جب بھی وہ اینٹوں کو اٹھا کر لاتے تو اینٹوں کو اپنے کپڑوں سے دور رکھتے تھے اور دور رکھتے ہوئے آتے تھے, اور کوئی گرد و غبار اگر کپڑے میں اڑ جاتا تھا تو حضرت عثمان ابن مذعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو فوراً صاف کر دیتے تھے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بطور مذاکن ان کے سامنے مخاطب ہو کر ان کو سنواتے تھے کہ وہ آدمی جو مسجد کی تعمیر کے اندر لگا ہوا ہو اور وہ آدمی جو اپنے کپڑوں سے گرد و غبار کو دور کر رہا ہو, یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے, یہ دونوں برابر نہیں ہوتے. پہلے تو عثمان ابن مذعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہو سکتا ہے کوئی عجب بات نہیں ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دلی ارادہ یہ ہو کہ وہ اشارہ کرنا چاہتے ہو حضرت عثمان ابن مذعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ عثمان اس موقع پر صفائی ستھرائی سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ ہمارے کپڑے گرد و آلود والے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث ہے کہ حاجی تو وہ ہے کہ جس کے کپڑے میلے کچیلے ہو اور گرد و غبار اس پر لگا ہوا ہو وہ حاجی حاجی ہے. تو اس نسبت سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اشارہ کر دیا حضرت عثمان ابن مذعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, الگرد یہ کام چل رہا ہے اور گارے کی ذمہ داری بھی آ رہی ہے, اس پر طلق بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ اور آپ کے اصحاب اس تعمیر میں لگے ہوئے تھے اور گارا گوندا جا رہا تھا, اور میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس گارا گوندا ہوا پسند نہ آیا تو میں نے فاورہ لے لیا اور فاورہ لے کر میں نے گارا گوندنا شروع کیا, یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس یمامی کو گارا گوندنے کے اندر آگے کر دو اور تم سے زیادہ اور بہتر اور اچھا گارا گونتا ہے اور اس کا گارا مضبوط ہوتا ہے. اگر طلق بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اینٹوں کو اٹھانے سے منع کیا گیا اور گارا گوندنے کی ذمہ داری ان کے حوالے کر دی گئی. اب بنیادی جیسا کہ میں نے کہا کہ تقریباً 4.5 فٹ اس کی بنیادوں کو کھودا گیا تھا, اور جب بنیادیں بھرپور ہو گئی اور چونے اور پتھر کے ذریعے سے پیک ہو گئی تو اب زمین کے اوپر کا حصہ اٹھانا شروع ہوا, یہاں تک کہ 4.5 فٹ تک پتھر کی بارڈر بنائی گئی اور اس کے بعد اس کے اوپر کچی اینٹیں لگائی گئی. یہاں تک یہ کام چلتا رہا چلتا رہا
तकरीबन एक कोल के मुताबिक 7 गज और एक कोल के मुताबिक 5 गज, लेकिन ज्यादा बेहतर यही मालूम होता है कि तामीर मस्जिद नबवी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात तय्यबा में 2 मरतबा की है। पहली मरतबा तो उस वक्त जब आप हिजरत कर मदीनतुल मुनव्वरा तशरीफ लाए, और दूसरी मरतबा उस वक्त कि जब खैबर फतह हो गया सन हिजरी 7 के अंदर। तो हो सकता है कि पहली मरतबा इस दीवारों की ऊंचाई को 5 हाथ तकरीबन 7.5 फीट तक बुलंद किया गया हो, और दूसरी मरतबा जब इसकी बुलंदी को बढ़ाया गया हो तो 7 हाथ तकरीबन 10.5 फीट बुलंद कर दी गई हो। तो ये दीवारें इस हद तक कायम कर दी गई, और उसके अलावा ये 4 दीवारें लगी हुई थी। और उसकी चौड़ाई और लंबाई क्या है, इस बात को समझने से पहले ये इशारा समझ लीजिए कि मस्जिद नबवी का किबला जुनूब की तरफ है, हमारा किबला मगरिब की तरफ है, मस्जिद नबवी मदीना वालों का किबला जुनूब की तरफ है। अब जुनूब से क्या मुराद है, यह हमारी होल वाली साइड है, ये जुनूब है, ये शिमाल है, ये मगरिब है, और ये मशरिक है। अगर आप मस्जिद नबवी के अंदर नमाज पढ़ रहे हैं किबले की तरफ रुक करके, तो मगरिब आपके दाहिने कंधे की तरफ आएगी, इस तरीके से आप खड़े रहेंगे, मगरिब आपके दाहिने तरफ आएगी, मशरिक आपकी बाईं तरफ आएगी, जुनूब आपका किबला रहेगा और शिमाल आपकी पुश्त रहेगी। तो अलगर ये जुनूब और शिमाल जो है, जिसको लंबाई कहा जाएगा मस्जिद नबवी की, ये तकरीबन 54 हाथ एक कोल के मुताबिक, और चौड़ाई जो है मगरिब और मशरिक की, यह फरमाया गया कि 63 हाथ थी। अगर बताना यह चाहता हूं कि इतनी लंबाई और चौड़ाई के अंदर ये 4 दीवारें लगी हुई है, उसके कुछ दरवाजे बनाए गए थे, और तफसील इंशाल्लाह आइंदा कल या आने वाली जुमा या उसके बाद वाली जुमा को बयान करूंगा। अलगर्द इस मस्जिद के अंदर कुछ सुतून बनाए गए थे। अब ये सुतून क्या थे, जैसा कि मैंने गुज़श्ता जुमा किया था कि इस जगह पर कुछ दरख्त खजूरों के उसको काट दिया गया, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां सुतून बनाना चाहा था, सुतून रखना चाहा था, वहां इस दरख्त के ऊपर वाले हिस्से को सिर्फ काट दिया गया था, बाकी हिस्से को सुतून के अंदर इस्तेमाल कर दिए गए थे। तो ये सुतून जहां कायम करना था वो सुतून खजूर के तने थे, उसके अलावा इस मस्जिद में और कुछ चीज थी नहीं। तो ये सादी सुदी मस्जिद, अब जिसकी लंबाई और चौड़ाई में कुतुबे तवारीख के अंदर 3 कोल आते हैं, जिसका जिसमें से 1 कोल तो मैंने आप हजरात के सामने बयान कर दिया। पहला कोल तो ये है कि उसकी लंबाई और चौड़ाई ये थी, 1 कोल के मुताबिक 81 हाथ 81 फीट लंबाई और 91 हाथ चौड़ाई थी, 1 कोल के मुताबिक 105 फीट लंबाई और 90 फीट चौड़ाई थी, और 1 कोल के मुताबिक 150 फीट लंबाई और 150 फीट चौड़ाई थी। तो ये 3 कोल थे। इन 3 कोल के बारे में मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि बात दरअसल ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मस्जिद की जो तामीर की है वो 2 मरतबा हुई है। पहली मरतबा हो सकता है कि उसकी चौड़ाई और लंबाई 100 हाथ से कुछ कम, यानी 150 फीट से कुछ कम हो, मगर दूसरी मरतबा जब तामीर की और उसको बढ़ाया तो हर जानिब से मुरब्बा कर दिया, मुरब्बा का माना चौखट चौरस कर दी, और चारों तरफ से ये दीवार की चौड़ाई और लंबाई 150 फीट इस तरफ और 150 फीट इस तरफ कर दी गई। अगर ये चौड़ाई हो गई, ये पौड़ाई हो गई, सुतून ये खजूर के तने, अब रही बात छत की, तो छत के बारे में अल्लामा हलबी रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं, जब छत रखने की बात आई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूरों के पत्ते और इसी के साथ खजूरों के छिलके की छत कायम कर दी गई। अब कितनी सादी ये मस्जिद, और इस मस्जिद की छत के ऊपर थोड़ी बहुत मिट्टी भी रख दी गई, और जब भी बारिश आती तो बारिश मस्जिद पर जब गिरती तो पानी टिपकता और पानी गदला होता, क्योंकि ऊपर मिट्टी भी कुछ रखी हुई थी, इसलिए मिट्टी भी साथ लेकर पानी मस्जिद में आता था, तो गदला पानी टिपकता रहता, कभी नमाजियों के सर पर पड़ता, कभी तो ये सिचुएशन और ये पोजीशन आ जाती, बारिश जब ज्यादा गिरती तो पूरी मस्जिद नबी कीचड़ कीचड़ भर जाया करती थी। अब ऐसी सादी मस्जिद
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رہی، یہاں تک کہ علماء نے لکھا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ اجازت دیں تو چھت پر مٹی کچھ زیادہ ڈال دی جائے تاکہ یہ پانی جو ٹپکتا ہے وہ ٹپکنا بند ہو جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، اور میرے محبوب کی پوری زندگی مسجد نبوی کی چھت اسی حال میں رہی، اس سے کچھ آگے بڑھی نہیں، کچھ بڑھی نہیں، کچھ اس کے اندر اضافہ نہیں ہوا، کچھ بھی نہیں ہوا، اسی پوزیشن کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک مسجد نبوی کی چھت رہی ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین معتکف تھے مسجد نبوی کے اندر، اور بارش بہت ہی تیز ہو گئی، بارش کے بنا پر مسجد نبوی کے اندر پانی اس قدر گرا کہ پوری مسجد نبوی کا فرش بنا ہوا نہیں تھا، اس بنا پر کچر کچر ہو گیا۔ اسی سنا کے اندر نماز کا وقت ہو گیا، آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی۔ راوی یہ حدیث بیان کرتے ہیں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ پانی اور کیچڑ کے اندر کیا، اور یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ کر کے کھڑے ہوئے تو میں نے آپ کی پیشانی پر کیچڑ کے نشانات بھی دیکھے۔ اب اندازہ لگائیے کہ وہ مسجد کیسی ہوگی، کتنی سادی مسجد، کتنی بے مثال مسجد، شمع رسالت کے پروانے، آفتاب نبوت کے دیوانے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین بھی اپنی پیشانی کو اسی کیچڑ کے اندر مسجد نبوی کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جھکا دیتے تھے۔ اب عبادہ بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب انصار مدینہ نے یہ حال دیکھا تو کہ کہاں تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسی چھت کے نیچے سجدہ کیا کریں گے، تو انصار مدینہ نے رقم کچھ جمع کی، کچھ دنانی رائے، کچھ درہم آئے، سارا مال لے کر آقا کی خدمت میں پیش کر دیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ چاہے تو اس مسجد کی اصلاح فرما لے، اس کو مزین بنا لے، اس کو خوبصورت بنا لے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں ہرگز ایسا نہیں کروں گا، میں ہرگز ایسا نہیں کروں گا، میں میرے بھائی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات سے اعراض نہیں کرنا چاہتا، میری یہ جھوپڑی تو موسیٰ علیہ السلام کی جھوپڑی کے مانند رہے گی، میری یہ جھوپڑی موسیٰ علیہ السلام کی جھوپڑی کے مانند رہے گی۔ اور فرمایا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام میرے پاس تشریف لائے اور حکم خداوند یہ سنایا کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی اس مسجد کو موسیٰ علیہ السلام کے عرش کے مانند بنا دیجئے۔ عرش کہتے ہیں، یہ عربی لفظ ہے، اردو میں کہا جاتا ہے اس کو جھوپڑی، کہ اس کے مانند بنا دیجئے، اور اس کی بلندی 7 ہاتھ سے زیادہ نہ ہونی چاہیے۔ 7 ہاتھ کہتے ہیں 10.5 فٹ، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ہو سکتا ہے پہلی تعمیر میں آپ نے 5 ہاتھ کی بلندی رکھی ہو اور دوسری تعمیر میں آپ نے اس بلندی کو 7 ہاتھ کر دیا گیا ہو، اگر 7 ہاتھ سے زیادہ اس کی چھت بلند نہ ہونی چاہیے اور جھوپڑی کے مانی نہیں رہنی چاہیے۔ اس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حالت کے اندر اپنی زندگی کے اندر مسجد نبوی کو رکھا۔ ایک مرتبہ بارش تیز ہو گئی تو واقعہ یہ پیش آیا، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین جب نماز پڑھنے کے لیے آئے تو اپنے کپڑوں کے اندر کنکریوں کو بھر کر لائے، کنکریوں کو بھر کر لائے، اور اسی کنکریوں کو جب مسجد کے اندر داخل ہوئے تو اپنی بیٹھنے کی جگہ پر بچھا دیا، اور وہیں پر صحابہ نے نماز ادا کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز سے فارغ ہوئے تو آپ نے دیکھا کہ صحابہ نے اپنی اپنی جگہوں پر یہ چھوٹی چھوٹی کنکریاں بچھا دی، تو اللہ کے رسول نے اس کو پسند فرمایا، پھر پوری مسجد کے اندر کنکریوں کو بچھا دیا گیا، یہاں تک کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا زمانہ آیا تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کنکریوں کو صحن کے اندر بھی بچھا دیا۔ تو کنکریاں بچھی ہوئی تھی، مؤلف تاریخ حرمین شریفین لکھتے ہیں کہ سن ہجری 1405، آج سے تقریباً 25-26 سال پہلے کی بات ہے، وہاں تک یہ کنکریاں بچھی ہوئی رہتی تھی مسجد نبوی کے اندر بھی اور مسجد حرام کے اندر بھی، لیکن اب تو سنگ مرمر آ گیا ہے، اب تو دونوں جگہ پر سنگ مرمر لگا ہوا ہے۔ تو الگرد جس کی چھت کا یہ حال ہو اور جس کے فرش کا یہ حال ہو، جس کی دیواروں کا یہ حال ہو، جس کے ستون کا یہ حال ہو،
آج اس کی مثال دنیا کے اندر نہیں مل سکتی اور ناممکن ہے کہ ایسی مسجد اور کئی جگہ پر۔ تو اتنی سادی مسجد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں آنے کے بعد مسجد قبا کی بنیاد ڈالی اور اس کے بعد مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیاد ڈالی گئی۔ تو یہ چھوٹا سا مختصر خاکہ تھا جو مسجد نبوی کا آپ حضرات کے سامنے پیش کیا گیا۔ اب ذرا دیکھیے اس مسجد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 16 یا 17 مہینے تک بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھی ہے۔ کتنے مہینے تک بھائی؟ 16 یا 17 مہینہ۔ اب بیت المقدس کا قبلہ کس طرف ہے؟ تو کہ شمال کی طرف، یعنی آپ کو مسجد نبوی میں اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ کی پشت یعنی آپ کی جو پیٹھ ہے اس طرف بیت المقدس والا قبلہ ہے، اور مغرب اور مشرق تو آپ کے دائیں اور بائیں طرف آئے گی۔ تو اب ذرا دیکھیے کہ جب بیت المقدس کی طرف قبلہ تھا اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس جگہ پر کھڑے رہ کر نماز ادا کی۔ اگر یہ جاننا ہے تو معمولی خاکہ آپ جان لیجئے کہ ریاض الجنہ کا جو حصہ ہے اس میں کچھ مخصوص ستون ہے، اس کی تاریخ انشاءاللہ آنے والی جمعہ کے اندر بیان کروں گا۔ اگر میں یہ کہنا چاہتا ہوں ان ستونوں میں سے ایک ستون کا نام ہے ستون عائشہ۔ یہ ستون عائشہ ممبر کی طرف سے بھی تیسرا ستون ہے، قبر کی طرف سے بھی تیسرا ستون ہے، قبلہ کی طرف سے بھی یہ تیسرا ستون ہے۔ اس کو استوانہ عائشہ اوپر لکھا ہوا ہے۔ ستون یہ اردو لفظ ہے، استوانہ یہ عربی لفظ ہے، تو استوانہ عائشہ اس ستون کے اوپر اب بھی لکھا ہوا ہے۔ تو آپ استوانہ عائشہ کو پیٹھ کر دیجئے، یعنی اپنی پیٹھ کر دی، اور اس کے بعد آپ شمال کی طرف چلے۔ شمال کہتے ہیں کہ مسجد نبوی کے قبلے کے بالکل خلاف چلے۔ جب آپ چلیں گے اس طرف، چلتے چلتے آئیں گے تو پانچویں ستون کے پاس پہنچیں گے۔ جب پانچویں ستون کے پاس پہنچے تو آپ کا دہنا کندھا جب باب جبریل کے بالکل سامنے آ جائے تو یہی وہ جگہ ہے کہ جس جگہ پر آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے 16-17 مہینے تک بیت المقدس کی طرف رک کر امامت فرمائی تھی، یہ جگہ ہے۔ اگر آپ کو معلوم کرنا ہے، تحقیق کرنی ہے اور اس جگہ پر نماز ادا کرنے کا آپ چاہتے ہیں تو یہ نشانی آپ حضرات کے سامنے پیش کر دی گئی۔ الگرد تو یہ بتانا یہ چاہتا تھا کہ 16-17 مہینے تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز ادا کی۔ اب اس کے بعد جو قبلے کا حکم آیا ہے تفصیلی کلام ہے، میں اس بحث کے اندر نہیں جانا چاہتا کیونکہ میرا ارادہ یہ ہے کہ یہ قافلہ جو حجاج کا روانہ ہونے والا ہے اس سال، اللہ ان کے حج کو قبول فرما لے، اللہ ان کی زیارت کو قبول فرما لے، جہاں تک ہو سکے وہاں تک مختصر طور پر ان کے سامنے بڑی بڑی باتیں آ جائے تاکہ کچھ تاریخ ہمارے ذہن میں رہے تو وہاں کا مزہ اور لطف اور کچھ بڑھ جاتا ہے۔ الگرد اب آگے ہم بڑھ رہے ہیں، تو یہ تو قبلے کی بات ہوئی۔ اب جیسا کہ میں نے کہا کہ اس مسجد کے اندر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعمیر کی تو نہ ممبر تھا، نہ محراب تھا، کچھ بھی نہیں تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن ایک تنے پر ٹیکا دے کر آپ خطبہ دیا کرتے تھے، اور جب خطبے سے فارغ ہو جایا کرتے تھے تو نیچے اتر کر مسجد کے پہلی صف کے اندر درمیان میں آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امامت کیا کرتے تھے۔ اب کہاں امامت کرتے تھے اس کی تفصیل انشاءاللہ آگے بیان کروں گا۔ تو الگر سمجھانا میرا یہ مقصد ہے کہ آپ نے خطبے کے لیے ممبر بھی تھا نہیں، یہاں تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ مجھ پر قیام شاق گزرتا ہے، شاق کا معنی بہت بھاری گزرتا ہے، اور میرے پاؤں بھی بہت ضعف محسوس کر رہے ہیں، کمزوری محسوس کر رہے ہیں۔ اور بات دراصل یہ تھی کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے ایک ممبر کو بنایا جائے، آپ اس پر سوار یعنی اس پر بیٹھ کر اور اس پر کھڑے رہ کر آپ خطبہ دیں تاکہ بہت سارے صحابہ آپ کے دیدار کے منتظر رہتے ہیں، اور آپ جب نیچے کھڑے رہ کر خطبہ دیتے ہیں تو آپ کا دیدار ہوتا نہیں ہے، اس سے صحابہ دیدار سے محروم رہ جاتے ہیں۔ تو ہم دیدار سے محروم نہ رہو، اس سے آپ کے لیے کوئی ایسی چیز بنا دی جائے ممبر کہ جس پر کھڑے ہو کر آپ خطبہ دیں۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تجویز کو جب پیش کیا گیا تو تمیم داری نے فرمایا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ اجازت مجھے دیں تو میں نے ملک شام کے اندر ایک ممبر دیکھا ہے، اس جیسا ممبر آپ کے لیے بنوا کر لا دوں اور اس ممبر پر کھڑے ہو کر آپ خطبہ دیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا،
جن سے مشورہ کیا جاتا ہے, جن صحابہ سے مشورہ کیا, اسی دوران حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا کہ اللہ کے رسول میرا ایک غلام اس کام کے اندر ماہر ہے اور بہت اچھی طریقے سے لکڑی کا کام کرتا ہے, اگر آپ اجازت دیں تو میرے غلام سے یہ ممبر کو بنوا لو. یہ روایت الگ الگ کتابوں کے اندر ہے, بخاری شریف کے اندر روایت یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سہل سے یہ فرمایا کہ یہ سہل فلانی انصاری عورت سے جا کے کہو کہ وہ اپنے غلام کے پاس میرے لیے ممبر بنوا دے, میرے لیے ممبر بنوا دے. یہ بھی بخاری کی روایت ہے. اور بخاری شریف میں دوسری بھی روایت یہ ہے, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہے, وہ فرماتے ہیں کہ وہ انصاری عورت نے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کے لیے ممبر میرے غلام کے پاس بنوا دوں. اگر یہ دو روایت بخاری کی ہے, اس کے علاوہ اور کتابوں کے اندر بھی یہ واقعہ اس طریقے سے نقل کیا گیا ہے کہ عرب کا ایک باشندہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا. صحیح بات یہی ہے کہ وہ باشندہ عرب کا نہیں تھا, خود مدینۃ المنورہ ہی کا تھا, اور اس نے آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ اجازت دیں تو ہم آپ کے لیے میں آپ کے لیے ایک ممبر کو بنوا دوں جس میں آپ بآسانی کھڑے بھی ہو سکو اور بآسانی بیٹھ بھی سکو تاکہ آپ کو سکون اور اطمینان میسر ہو. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی درخواست کو قبول کر لیا. اب یہ سارے اقوال جو میں نے آپ حضرات کے سامنے بیان کیے, یہ مختلف روایات جو آتی ہے دیکھا جائے تو اس کے اندر کوئی اختلاف نہیں ہے, یہ ایک ہی سلسلے کی کڑی ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی, وہ باشندہ جو عرب کا لکھا گیا ہے وہ تھا مدینۃ المنورہ کا, وہ باشندہ وہی انصاری عورت کا غلام ہی ہو اور وہی انصاری عورت نے اس غلام کو بھیجا ہو کہ جاؤ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اجازت لے لو اور ممبر بنوانے کی, اور اللہ کے رسول اجازت دے تو ممبر بنوا لے. تو ہو سکتا ہے کہ وہ اسی انصاری عورت کا غلام ہو, پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انصاری عورت کو پیغام بھیجا ہو اور اسی بنا پر اس باشندے کو ممبر بنانے کی اجازت دے دی گئی ہو. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر بنانے کی اجازت دے دی, اب یہ ممبر کہاں سے کس سے بنا؟ مدینۃ المنورہ میں شمال کی جانب ایک جنگل ہے جس کا نام ہے غابہ, وہاں سے جھاؤ کے درخت کی لکڑیوں کو کاٹا گیا اور یہ ممبر کو تیار کیا گیا. یہ ممبر کی کل تین سیڑھیاں تھی, جیسے کہ ہمارا یہ ممبر ہے اسی طریقے سے اس کی بھی تین سیڑھیاں تھی. تین سیڑھیوں والا ممبر بنایا گیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے اندر پیش کیا گیا. یاد رکھ لیجئے کہ یہ جو ممبر کب بنا, سن ہجری 8 یا سن ہجری 9, یعنی مدینہ میں آنے کے بعد بھی 8 یا 9 سال کے بعد یہ ممبر بنایا گیا. اب یہ ممبر تین سیڑھیوں والا تھا, اس کی اونچائی کیا تھی اور اس کی چوڑائی کیا تھی؟ علماء نے لکھا ہے کہ 1 گز اس کی لمبائی تھی اور 1/2 گز اس کی چوڑائی تھی, اور ہر زینہ اور ہر درجہ اس کا 1/2 گز کا تھا. اور اسی طریقے سے وہ چیز کہ جس پر ہاتھ رکھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیا کرتے تھے, وہ تقریباً ایک بالشت وہ تقریباً زمین سے 5 بالشت اور 3 انگل بلند تھی, اور جو پائے تھے ممبر کے وہ تقریباً 1 بالشت اور 3 انگل اونچے تھے. یہ اس کی کیفیت تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اسی ممبر کے جوئنٹ کے اندر کچھ بنا دیا گیا تھا جس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیتے وقت اپنے ہاتھ کو رکھا کرتے تھے. تو یہ ممبر کی پوری کے پوری سچویشن اور پوزیشن تھی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنایا. اب دیکھیے کیا ہوا, جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ تین زینے تھے, تیسرا زینہ بیٹھنے کے لیے تھا, 2 زینے کھڑے ہونے کے لیے تھے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی جمعہ کا خطبہ دیتے تو دوسرے زینے پر کھڑے رہتے تھے اور تیسرے زینے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے جب رخصت ہو گئے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت آئی, تو آپ جب خطبہ دینے کے لیے ممبر پر آئے تو آپ پہلے زینے پر کھڑے رہتے تھے اور دوسرے زینے پر بیٹھتے تھے. اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت آئی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب جمعہ کا خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو آپ پہلے زینے پر بیٹھتے تھے اور زمین کے اوپر کھڑے رہتے تھے. یہاں تک کہ حضرت عمر بھی رحلت فرما گئے اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنے اور آپ جب اس ممبر پر آئے تو حضرت عثمان نے 6 سال تک تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح پہلے زینے پر بیٹھتے رہے اور زمین کے اوپر کھڑے ہو کر خطبہ دیتے رہے.
پھر چھ سال کے بعد آپ نے اپنی روش کو بدلا، اپنے اس رویے کو بدلا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جہاں بیٹھتے تھے وہاں بیٹھنا شروع کر دیا، اور دوسرے قدم پر پیر رکھنے کھڑا رہنا شروع کر دیا. اور آپ نے فرمایا میں نے یہ عمل اس لیے کیا کہ اگر میں پہلے قدم پر بیٹھوں یا دوسرے قدم پر بیٹھوں تو کوئی یہ کہے گا کہ یہ شیخین کی برابری کا دعویٰ کر رہا ہے. کیا کہے گا؟ کہ یہ شیخین یعنی حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کی برابری کا دعویٰ کر رہا ہے. اس لیے میں نے سوچا کہ کیوں نہ وہ عمل کیا جائے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، کہ اس کی برابری کا تو دعویٰ کی کوئی بات ہی نہیں ہے، اس کی برابری کے دعوے کی کوئی بات ہی نہیں ہے. اس لیے وہ عمل حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شروع کیا. تو یہ ممبر کی مختصر تاریخ، اور بھی آگے بیان کرنی ہے تو یہ ممبر اسی طریقے سے خلفائے راشدین کے زمانے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے زمانے میں رہا، یہاں تک کہ سن ہجری 50 کے اندر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا زمان آیا. ایک قول کے مطابق حضرت امیر معاویہ نے اس ممبر کو بطور تبرکن شام منگوانا چاہا کہ اس ممبر کو شام بھجوا دیا جائے. تبرک کے طور پر جب اس ممبر کو لینے کے لیے کچھ لوگ آئے اور مسجد نبوی کو جب اس ممبر کو ہٹانا شروع کیا، ابھی تو حرکت دی نہیں تھی کہ سورج گرہن ہو گیا. اب یہ سورج گرہن ایسا ہوا کہ آدمی کو نظر نہیں آتا تھا، اور دین کے اندر تارے نظر آ گئے. اور آندھی بہت ہی تیز ہو گئی، اتنی تیز ہوا چلنے لگی کہ جس آدمی کو یہ حکم دے کر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھیجا تھا ویسے ہی رکھ دیا گیا. پھر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا کہ بھئی اس ممبر کی حفاظت کے لیے یہ کام کیا جائے کہ کچھ زینے اور بنا دی جائے. تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کے حکم سے تقریباً 6 سیڑھیاں اور بنا دی گئی. تو یہ 6 اور 3 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی تھی، تو اب 9 سیڑھیوں کا ممبر ہو گیا. جو نبی کے زمانے میں ممبر تھا اس کو اوپر رکھا گیا، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بنایا ہوا حکم سے بنایا ہوا ممبر کو نیچے رکھا گیا. یہاں تک علماء نے لکھا ہے کہ یہ اس کی حفاظت کے لیے حضرت امیر معاویہ نے عمل کیا. ایک قول تو یہ ہے کہ حضرت امیر معاویہ نے نکالنے سے مراد یہ ہے کہ ہٹانے کی کوشش نہیں کی تھی، بلکہ حضرت امیر معاویہ نے اس کی حفاظت کے لیے صرف سیڑھیوں کو بڑھانا چاہا تھا، اور بڑھانے کے لیے حرکت دینے کی بات آئی تھی. الگرد حضرت امیر معاویہ نے 6 سیڑھیوں کا اضافہ کیا اور 9 سیڑھیاں ممبر کی ہو گئی. تو اب سنیے، اس کے بعد جتنے بھی عمرہ آئے اور سارے عمرہ نے 7ویں قدم پر بیٹھنا شروع کیا اور 6ٹے قدم پر کھڑا رہنا شروع کیا. یہ سلسلہ جاری رہا یہاں تک کہ سن ہجری 654 آ گئی اور سن عیسوی 1256 آ گئی. مسجد نبوی کے اندر ایک آگ لگ گئی، اور مسجد نبوی میں آگ لگی اس کے اندر یہ ممبر پورے کے پورا جل گیا. اب دیکھیے کہ اس مسجد نبوی میں آگ کس سبب سے لگے گی، اس کے لیے آپ کو آئندہ جمعہ کا انتظار کرنا پڑے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ.